تک حکومت کے پھول کا رس چوس کر اس رس سے چکا کی چھتے پر شہد نہ بنا لے جان چھوڑنے والا نہیں. آپ لوگوں نے عام طور پر ممنوع ہونے کا قانون نہیں سنا؟ بھولیے تو بتا رہے ہیں تم لوگ باغی ہو. سب سے بڑا گدھا آگے آ کر بتائے کہ کون ہو تم لوگ اور کس قبیلے سے ہو؟ ہم آدمزاد ہیں, جانوروں کی زبان نہیں جانتے. کیا تم لوگوں کے درمیان کوئی ایسا ہے جو انسانوں کی زبان میں بات کرے, انسانوں کی طرح پوچھے اور انسانوں کی طرح جواب سن سکے؟ اگر تم لوگ انسان ہوتے تو امیر کوفہ اور ناکابندی کی خلاف ورزی کبھی نہ کرتے. تم ہمارے قیدی ہو ابراہیم. کس جرم میں؟ کس جرم میں؟ نمبر ایک, ناکابندی توڑی ہے تم نے. نمبر دو, اپنے ہنگامہ آرائی کرنے والے دوست کے گھر جا رہے ہو. نمبر تین, تمہارا نام ان لوگوں میں ہے جو امیر کوفہ کے خلاف سازش کر رہے ہیں. راستہ کھول دو بے وقوف. اور اگر نہ کھولوں تو؟ ابا خود ادھر آؤ. جاؤ امیر, اسے سمجھاؤ کہ وہ تسلیم ہو جائے ورنہ میں ان لوگوں کا خون بہا دوں گا. جی امیر. کیا حال چال ہے ابراہیم؟ ٹھیک ٹھاک ابا خود. اپنا نیزہ دکھاؤ. ابراہیم, تمہاری اور مختار کی کچھ غلط خبریں امیر کو ملی ہیں. تمام قبائل مسلح ہو گئے ہیں. کوفہ کم و بیش 10,000 تلوار بازوں کی ناکہ بندی میں ہے. امیر کوفہ کو اب تک امید ہے کہ تم مختار کی بیعت توڑ کر اپنے آپ کو مختار کے مارکے سے دور کر لو گے.